जीते जी एक बार फिर अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम के ज़िक्र की इस महफ़िल में बैठने की सआदत बख्शी है। मुबारकबाद पेश करूँगा हमारे इरफान नाज भाई को। बड़ी मोहब्बतों के साथ, अकीदतों के साथ ये नबी पाक का मीलाद मनाते हैं। माह रमज़ान में भी महफ़िल करते हैं। वैसे पूरा साल ही इनके घर पे सिलसिला रहता है। अल्लाह इस तरह के इंतज़ामात को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, हम सब की हाज़िरी को भी अपने दरबार में कबूल फरमाए। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि बेशक, हदीस पाक का खुलासा है कि बेशक बरोज़े क़यामत तुम में से मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। यानी दुरूद पाक नबी पाक अलैहिस्सलाम से कुर्ब का एक शानदार तरीका है। और जिसको कुर्ब मुस्तफ़ा बरोज़े क़यामत मिल गया, अब आप सोचिए उसके लिए काम कितने आसान हो जाएंगे, क्योंकि नबी पाक ही शाफ़ए रोज़े महशर है। आप ही ने शफ़ाअत करनी है, आप ही ने जामे कौसर पिलाना है, आप ही ने अल्लाह से दुआ करके पुल सिरात से पार लगाना है। शायर कहते हैं ना, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम का कुर्ब मिल गया तो फिर तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी ना। मगर कुर्ब मिलेगा कैसे कि प्यारे आका ने फरमाया जो ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेगा। अच्छा, हम गौर करें कि दुरूद पाक में टाइम कितना लगता है। मुख्तसर दुरूद सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, वेरी शॉर्ट दुरूद पाक, 2 सेकंड्स मैक्सिमम, 2 से 3 सेकंड में एक दुरूद पाक हो जाता है। 100 बार दुरूद पाक पढ़े, यू नीड 200 सेकंड्स। इट मींस अप्रोक्सीमेटली 3 और 3.5 मिनट, 3-4 मिनट में 100 बार दुरूद पाक पूरे हो सकते हैं। मोबाइल फोन पर सोशल मीडिया की ना जाने 2-3 मिनट की कितनी रील्स हम पूरे दिन में देख लेते हैं। या तो वो रील्स गुनाह करवा रही होती है या वो टाइम जाया कर रही होती है। लेकिन 3-4 मिनट में 100 बार दुरूद पाक है, 10 मिनट में 200 बार दुरूद पाक, 15-20 मिनट दे दें तो 500 बार दुरूद पाक। अल्लाह अकबर। और हर दुरूद मुझे मेरे नबी से करीब कर रहा है। और ये तो एक फजीलत बयान की ना, लेकिन अगर और फजीलतों को देखें तो एक हदीस पाक का मजमून है, जिसका कोई 100 बार दुरूद पाक पढ़ ले, उसकी दोनों आंखों के दरमियान ये लिख दिया जाता है कि ये बंदा निफाक और दोज़ख की आग से बरी है, और बरोज़े क़यामत अल्लाह उसे शहीदों के साथ उठाएगा। डेली 3-4 मिनट्स रिक्वायर्ड टू रिसाइट 100 टाइम्स दुरूद पाक, एंड लुक एट द रिवॉर्ड कि पेशानी पर लिख दिया जाएगा कि ये बंदा निफाक से भी, दोज़ख की आग से बरी है और शहीदों के साथ इसका हशर होगा। तो फिर भी हम इतना टाइम भी नहीं निकालते दुरूद पाक के लिए। तो प्लीज़ मेरे भाई भी, मेरी बहनें भी अपने वक्त में से दुरूद पाक का वक्त निकालें, कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करें। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूँकि मिलाद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की महफिल है, तो दौरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या और फिर उससे हमें क्या मैसेज मिलेगा उस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं। हज़रत तमीम दारी रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये साहबी रसूल हैं, 9 हिजरी में ईमान कबूल किया और बड़े इबादत गुजार थे, तिलावत कुरान के बड़े शौकीन थे। रोज़ाना रात को 1 रकात में पूरा कुरान पाक तिलावत किया करते, इतना कुरान पाक का उन्हें शौक था। और सुभान अल्लाह, आपको ही ये सआदत मिली कि मस्जिद नबवी में सबसे पहले जो चरागा किया वो हज़रत तमीम दारी रदी अल्लाह तआला थे। आपने एक हदीस रिवायत की, कहते हैं माजरा ये था कि मैंने देखा कि मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में मौजूद था और एक ऊंट दौड़ता हुआ आया, कैमल, और आकर नबी पाक के कान के करीब कुछ कहने लगा। तमीम दारी कहते हैं मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये ऊंट क्या बात कर रहा है? प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये अपने मालिक की शिकायत करने आया है। अभी ये गुफ्तगू जारी है तो वो मालिक भी पहुंच गया, ढूंढते ढूंढते अपना ऊंट पहुंच गया नबी पाक के दरबार में। कहा हुजूर 3 दिन से तलाश कर रहा हूं, ये भाग गया है।
مجھے ملتا نہیں، آج آپ کے دربار میں ملا ہے۔ پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس نے تمہاری بڑی بری شکایت کی ہے۔ کہ حضور کیا شکایت کی ہے؟ پیارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ شکایت یہ کر رہا ہے کہ ساری زندگی اپنے مالک کی میں خدمت کرتا رہا، سامان اٹھاتا رہا، اب بوڑھا ہو گیا ہوں تو ان کا پلان ہے کہ مجھے ذبح کر دیں گے۔ حضور مجھے فرما برداری کا یہ صلہ تو نہیں ملنا چاہیے تھا۔ اللہ اکبر۔ نبی پاک نے جب پوچھا کہ واقعی تمہارا یہی پلان ہے تو مالک کہتا ہے حضور ارادہ تو یہی ہے، اب یہ بوڑھا ہو گیا ہے تو اس کو ذبح کر دیں۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے حالانکہ خود قربانی میں کئی اونٹ نحر فرمائے ہیں، مگر یہاں پر اس اونٹ نے سفارش کی تھی، اس اونٹ نے چونکہ شکایت کی اور مدد کی درخواست کی، تو پیارے آقا علیہ السلام نے اس کے مالک سے کہا یہ بتاؤ کتنے میں یہ اونٹ مجھے بیچو گے؟ وہ کہتا ہے 100 درہم میں۔ نبی پاک نے 100 درہم ادا کیے، اونٹ خریدا اور اس اونٹ کو آزاد کر دیا۔ کہا جاؤ تم اللہ کی رضا کے لیے آزاد ہو۔ اونٹ نبی پاک علیہ السلام کو دعائیں دیتا، آپ کی امت کو دعائیں دیتا، وہاں سے چلا گیا۔ اب اس ایک حدیث میں ہم سب کے لیے بہت کچھ ہے۔ پہلی بات تو کہ شان مصطفیٰ کیسی ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام جانور کی بھی بولیاں سنتے ہیں، سمجھتے بھی ہیں، اور سبحان اللہ کمیونیکیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اور صحابہ کا بھی یہ عقیدہ تھا۔ جبھی تو حضرت تمیم داری نے نبی پاک سے پوچھا نا حضور یہ آپ سے اونٹ کیا بات کر رہا ہے، تو ایک تو کمال مصطفیٰ، شان مصطفیٰ، اور اب اس کے تحت جو ہم نے اور باتیں سیکھنی ہیں۔ نبی پاک علیہ السلام کی شان کیا ہے؟ جہاں اللہ نے بہت سارے القابات سے نوازا، کہیں طٰہٰ فرمایا، کہیں یاسین فرمایا، کہیں خاتم النبیین فرمایا، کہیں مدثر اور کہیں مزمل کہہ کے پکارا، وہیں اپنے رب عز و جل نے اپنے حبیب علیہ السلام کو رحمت للعالمین کہہ کر بھی پکارا۔ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ ترجمہ کیا ہے اس آیت کا؟ اور ہم نے تمہیں نہ بھیجا مگر رحمت سارے جہان کے لیے۔ اب عالمین کے لیے جو رحمت ہے اس کی ڈیٹیل کیا ہے؟ مفسرین فرماتے ہیں، تفسیر صراط الجنان میں ہے، نبی پاک علیہ السلام نبیوں، رسولوں اور فرشتوں کے لیے رحمت ہیں، دین و دنیا میں رحمت ہیں، جنوں اور انسانوں کے لیے رحمت ہیں، مومن و کافر کے لیے رحمت ہیں، حیوانات، نباتات اور جمادات یعنی بے جان چیزوں کے لیے بھی رحمت ہیں۔ غرض عالم میں جتنی چیزیں داخل ہیں سید المرسلین علیہ السلام سب کے لیے رحمت ہیں۔ اب کسی کے لیے ذہن میں سوال ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کے لیے رحمت تو سمجھ آتا ہے، یہ غیر مسلموں کے لیے رحمت کیسے ہیں؟ اللہ اکبر۔ سلطان المفسرین صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام کا رحمت ہونا عام ہے، ایمان والے کے لیے بھی اور جو ایمان نہ لایا اس کے لیے بھی۔ ایمان والے کے لیے تو میرے آقا دنیا آخرت دونوں میں رحمت ہیں، مگر بے ایمانوں کے لیے جو ایمان والے نہیں ہیں ان کے لیے دنیا میں رحمت کا سبب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کی وجہ سے ان پر سے چہروں کے مسخ ہونے کا اور زمین میں دھس جانے کے عذاب کو اٹھا لیا گیا۔ پچھلی قوموں کے جب وہ نبیوں کی بات نہ مانتے تھے چہرے مسخ کر دیے جاتے تھے، بندر بنا دیے جاتے تھے، زمین میں دھسا دیے جاتے تھے، آگ کا عذاب ہو جاتا تھا، مگر نبی پاک علیہ السلام کی آمد کے بعد چونکہ وہ رحمت للعالمین ہیں تو اب غیر بے ایمان والوں یعنی ایمان نہیں ہے جن کے پاس، ان کے لیے بھی رحمت یہ ہے کہ اب ان کے چہرے مسخ نہیں کیے جاتے۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، علماء بڑی پیاری بات کہتے ہیں، واٹ از دا میننگ آف عالم؟ پیارے آقا تمام عالمین کے لیے رحمت ہے نا، تو اللہ کے سوا جو کچھ دنیا میں ہے وہ سب عالم میں داخل ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا میرے آقا سب کے لیے رحمت ہیں۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی پر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، خطا کار سے درگزر کرنے والا، بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا۔ تو اب جب سب کے لیے رحمت ہیں تو جانور بھی فریاد کرتے تھے، آقا جانوروں کی بھی سنتے تھے، اور جس کو سب کے لیے رحمت بنایا ہو تو ضروری ہے کہ وہ سب کی
बोली भी समझे, अंडरस्टैंड भी करे उनके प्रॉब्लम क्या हैं। तो अल्लाह अकबर, ये एक बार नहीं हुआ, ऐसे बहुत सारे वाक़यात अहादीस में मिलते हैं कि नबी पाक उसके पास आकर जानवरों ने गुफ्तगू की। और सुभान अल्लाह, चूंकि रहमतुल लिल आलमीन है तो अब सबके लिए रहमत है, तो अब हमारी भी तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना। हम नबी पाक के उम्मती हैं तो हमारे अंदर क्या वस्फ होना चाहिए। आज मेरे बयान का मौजू ये है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, चूंकि हम उम्मती हैं जनाब रहमतुल लिल आलमीन की, तो हम भी रहमदिल बने, हम भी सबके लिए मोहब्बत फैलाने वाले बने, हम भी सबके मददगार बने, हम भी लोगों के लिए आसानियां पैदा करने वाले बने। यानी ऐसा ना हो कि मैं जहां जाऊं लोगों के लिए लाइफ मुश्किल करता चला जाऊं। कहीं ऐसा बनना है कि मेरी वजह से लोगों के लिए जिंदगी आसान होती चली जाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम, सुभान अल्लाह, अब जरा कुछ सुनिएगा। हजरत अब्दुल वहाब शारानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, ये वक्त के इमाम हैं, उन्होंने बड़ी प्यारी बातें फरमाई। वो कहते हैं कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम की जानिब से तमाम मुसलमानों को ये नसीहत है कि हम शरीयत के दायरे में रहकर तमाम मखलूक पर रहम और शफकत करें। नॉट ओनली फॉर द मुस्लिमीन, नॉट ओनली फॉर द ह्यूमन बींग्स, बल्कि जानवरों पर, हशरातुल अर्ज पर, परिंदों पर, हर किस्म की चीज पर हमारी तरफ से नरमी और आसानी और रहम दिली होनी चाहिए। अब जरा हदीस पाक सुनिएगा। हजरत अबू मूसा अशअरी ही इस हदीस के रावी हैं। कहते नबी पाक ने फरमाया, ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तराहमू। आका फरमाते हैं यानी तुम उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक आपस में रहम दिल ना हो जाओ। इट मीन्स ये कंपल्सरी क्वेश्चन है, ये कार्ड है। अगर आप रहम दिल नहीं है तो आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। जब सहाबा ने ये हदीस सुनी ना तो सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह कुलना रहीमुन, हुजूर हम तो आपस में रहम दिल हैं। सुने नबी पाक ने क्या फरमाया, मतलब ये नहीं कि तुम में से कोई अपने दोस्त पर रहम करे, बल्कि फरमाया इससे मुराद रहमत आम्मा है, इंसानों पर, जानवरों पर, अल्लाह की हर मखलूक पर रहम करना है। अब इसका जब रिजल्ट क्या बना कि जिसके दिल में रहम नहीं है, जो रहम दिल नहीं है, वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। हम रहम दिल होते हैं अपने दोस्तों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने जानने वालों के लिए, क्या बाकी तमाम मुसलमानों के लिए, बाकी तमाम इंसानों के लिए, और फिर क्या जानवरों के लिए भी हमारे दिल में रहम है। याद रखिए रहम दिल बंदा अल्लाह को बड़ा पसंद है। अब बड़ा खूबसूरत फरमान इमाम शारानी फरमाते हैं, मखलूकात में से, अब किसी के जहन में सवाल पैदा हो सकता है कि चले रहम दिली कर लेते हैं, मगर इसकी कोई क्वांटिटी भी रिक्वायर्ड है। आप कहते हैं मखलूकात में से हर एक खुद जितना अपने हक में रहम दिल है, हम उसकी हक में उससे भी बढ़कर रहम दिल हो जाएं कि ये विरासत मुस्तफा है। अब जरा समझिएगा, आपको कोई कहेगा यार ये सामने बंदा बैठा है, इसको जितना जोर से चाटा मारोगे ना इतने ज्यादा पैसे मिलेंगे। ओ बाप रे बाप, अब जो थप्पड़ पड़ेगा ना जितना जोर से, क्योंकि भाई इसको जितना जोर से मारूंगा इतना बड़ा इनाम मिलेगा, और यही कहा जाए कि अपने आप को जितना जोर से मारेंगे उतने पैसे मिलेंगे। तो अल्टीमेटली हमारे अंदर एक अलार्म सिस्टम लगा। हम जोर से हाथ लेकर भी आए ना, चेहरे के करीब आकर हाथ खुद ही स्लो हो जाएगा, क्योंकि मुझे अपने आप को मारना है ना। अपने अंदर हमारे लिए रहमदिली है, हम चाहते हैं मेरे साथ ज्यादती ना हो, मुझे तकलीफ ना पहुंचे। विरासत मुस्तफा अलैहिस्सलाम क्या फरमाया कि अपने लिए जितने रहमदिल हो उससे ज्यादा दूसरों के लिए रहमदिल हो जाए। मगर आज तो ये जुमला मशहूर है कि भाई अपना काम होना चाहिए, अगले का बेड़ा गर्क होता हो जाए, हमारा मसला हल होना चाहिए, मुझे तकलीफ, मेरे बच्चों को प्रॉब्लम ना हो, पड़ोसी का बेड़ा गर्क होता हो तो हो जाए। नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मेरा और आपका दीन हमें ये सिखाता है हम रहमतुल लिल आलमीन के उम्मती हैं, तो अब कुछ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना। अब जरा गौर कीजिए, ये उम्मती होना क्या कोई छोटी बात है? आपको अंदाजा है कि हमें कितना बड़ा इनाम बिन मांगे मिला? हम में से किसी ने कोशिश नहीं की है। विदाउट एनी आस्किंग वी हैव बिकम अ मुरीद ऑफ रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मगर ये कमाल कितना बड़ा है, ये इनाम कितना बड़ा है, इसको इस तरह समझिए। एक बार हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तौरात की तिलावत कर रहे थे। तिलावत करते करते आपके सामने एक उम्मत के अहवाल आए। आपने अल्लाह से अर्ज किया, मौला मैंने तौरात में पढ़ा है एक उम्मत है नेकी एक करेगी
अजर 10 टाइम मल्टीप्लाई बाय 10 मिलेगा। ए करीम मौला वो उम्मत मेरी उम्मत कर दे। इरशाद होता है ए मूसा वो उम्मत मेरे आखिरी नबी की उम्मत है। पढ़ते पढ़ते आगे पहुंचे, कहते हैं या अल्लाह एक और उम्मत के बारे में पढ़ा है कि जब गुनाह करके तौबा करेंगे उनकी तौबा कबूल कर ली जाएगी। ए अल्लाह ये उम्मत मेरी उम्मत कर दे। इरशाद हुआ ए मूसा ये मेरे आखिरी नबी की उम्मत है। फिर अर्ज करते मौला मैंने तौरात में पढ़ा है एक ऐसी उम्मत भी आएगी जिस पर तू अपनी आखिरी किताब नाजिल फरमाएगा, कुरान मजीद नाजिल फरमाएगा। ए अल्लाह फिर वो उम्मत मेरी उम्मत कर दे। इरशाद होता है ए मूसा वो मेरे आखिरी नबी की उम्मत है। हजरत मूसा अर्ज करते रहे, उधर से बार बार ये जवाब मिलता रहा कि ए मूसा वो तेरी नहीं बल्कि मेरे आखिरी नबी की उम्मत है। अल्लाह अकबर। कलीमुल्लाह आखिर में अर्ज करते मौला फिर ऐसा कर दे कि मुझे भी इसी उम्मत में शामिल फरमा दे। ऐ उम्मतियों ये वो उम्मत मुझे और आपको बनाया गया जिसमें अंबिया आने की तमन्ना करते थे। मगर मुझे एक बात बताए ना, मैंने और आपने कोई कोशिश की इस उम्मत में आने की? हमने कोई दुआएं की थी क्या पैदा होने से पहले? आप और मैं 2-4 हजार साल पहले भी पैदा हो सकते थे। कोई हजरत ईसा का उम्मती होता, कोई हजरत मूसा का उम्मती होता, ये ना जाने किस दौर में पैदा होते। मेरे रब ने मुझ पर और आप पर मेहरबानी क्या की कि हमें आखिरी नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। और कैसे आका का उम्मती बनाया, वो उम्मत पर मेहरबान कैसे हैं। Why we not proud for रसूल पाक अलैहिस्सलाम? हम क्यों फख्र ना करें उम्मती होने पर कि ऐसे आका मिले हैं कि आज से 1500 साल पहले, ये 1500 बर्थडे बना रहे हो ना, 1500 साल पहले एग्जैक्टली पीर का दिन था, 12 रबीउल अव्वल का दिन था। सुबह सादिक के वक्त जब नबी पाक दुनिया में तशरीफ लाए, अरे बच्चा नॉर्मल पैदा होता है, रोता है, उसके जिस्म पर आलूदगी होती है, उसको खतना का, अगर लड़का हो तो खतना करनी पड़ती है, बहुत सारी आलाइशों से साफ किया जाता है। सुभान अल्लाह। मदीने वाले आका तशरीफ लाते हैं, पाकीज़ा हैं, मुअत्तर हैं, महक रहे हैं। अल्लाह अकबर। किसी इस तरह की चीज की जरूरत नहीं है। और दुनिया में आते ही पहला काम किया मेरे आका सजदे में जाते हैं और रब की बारगाह में फरियाद क्या करते हैं। सलातो सलाम का शेर आपको याद होगा, रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए, हक ने फरमाया के बख्शा अस्सलातु वस्सलाम। अरे आते ही उम्मत को याद किया कि अल्लाह मेरी उम्मत मेरे हवाले कर दे। मेराज की रात रब की बारगाह में गए, वहां भी हमें न भूले, रातों को रो रो कर प्यारे आका हमें याद करते रहे। सैयदी आला हजरत लिखते हैं ना, अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए हैं। अल्लाह ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम को 2 बड़ी शानदार ऑफर्स की हैं। ऐसे तो बहुत सारे इनामात हैं, मगर लेट मी डिस्कस 2 ब्यूटीफुल थिंग्स। एक बार प्यारे आका खुद फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मुझे 2 ऑप्शन दिए गए कि या तो ए महबूब तुम्हारी आधी उम्मत जन्नत में दाखिल कर दी जाए, या तुम शफाअत ले लो, 50% ऑफ योर उम्मत विल गो इन जन्नत, या फिर शफाअत ले लो। प्यारे आका फरमाते मैंने शफाअत को इख्तियार किया क्योंकि शफाअत में वुसअत ज्यादा है। इसका मतलब गोया नबी पाक ये फरमा रहे हैं कि मैंने इसलिए शफाअत को पसंद किया कि अल्लाह से गुजारिश करके अपने एक एक उम्मती को जन्नत में ले जाऊंगा। एक और जगह ऑप्शन दिया गया, हाय हाय, वो तो कुरान में मौजूद है ना, सूरह वद्दुहा पढ़ें, अल्लाह फरमाता है वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। ए हबीब हम करीब तुम्हें इतना देंगे कि तुम राजी हो जाओगे। अब जरा अपने आप को रखकर सोचें, हमें और आपको कोई बहुत बड़ा बादशाह या दुनिया का कोई मालदार तरीन आदमी मिले और कहे जो चाहिए बताओ, मैं तुम्हें इतना दूंगा कि तुम्हें राजी कर दूंगा। उस वक्त हम में से लोग नॉर्मल क्या सोचेंगे, यार मुझे घर दे दें, मेरे बच्चों के लिए माल दे दें, थोड़ी और लग्जरीज मिल जाएं, मेरी फैमिली के लिए सुख हो जाए। नॉर्मली लोगों के जहनों में ये आता है। सुनो, जब जिब्रील अमीन ये आयत लेकर आए, वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, शान मुस्तफा देखें, नबी ये पाक हम गुनाहगारों से प्यार देखें। मेरे आका फरमाते मैं उस वक्त तक राजी ना होऊंगा जब तक अपने एक एक उम्मती को जन्नत में दाखिल ना करवा लूं। हाय हाय, ऐसा प्यार हमसे। तो बताओ ना, कोई हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है? हमें उम्मती भी बना दिया गया, बगैर मांगे बनाया, और ऐसे आका का उम्मती बनाया जो हमें याद रखे
پیدائش کے وقت یاد رکھیں، ظاہری حیات میں یاد رکھیں، اور محشر کے میدان میں بھی تلاش کر کر کے امتیوں کی شفاعت فرمائیں، تو پھر ہماری رسپانسبلٹی کیا بنتی ہے؟ آج کے اس میلاد اجتماع میں ایک ذمہ داری تو ہمیں لے کر جانی چاہیے کہ کم از کم میں ایسا امتی تو بن جاؤں کہ مجھے دیکھ کر کوئی کہے کہ امتی ایسا ہے تو اس کے آقا کیسے ہوں گے، یہ مسلمان ایسا ہے تو مذہب اسلام کیسا ہوگا، ارے اس کے اخلاق ایسے ہیں تو اس کے نبی کے اخلاق کیسے ہوں گے، یہ سچا کتنا ہے تو اس کے آقا کی صداقت کیا ہوگی۔ مگر سچ بتائیے، آج مسلمانوں کی وجہ سے اسلام کو دنیا میں برا بھلا کہا جا رہا ہے، آج ہماری حرکتوں کی وجہ سے، ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے لوگ مسلمانوں کے خلاف بات کرتے ہیں۔ تو نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمارا مذہب بہت پیارا ہے، ہمارے آقا کی تعلیمات شاندار ہیں، ہم کم از کم یہ رسپانسبلٹی تو آج لے کر جائیں نا کہ اپنے حصے کا چراغ یہ جلاؤں گا کہ کبھی مجھے دیکھ کر کوئی اسلام کے بارے میں بری بات نہیں کرے گا، میری وجہ سے میرے دین کو کوئی برا بھلا نہیں کہے گا۔ اگر یہ ہم کرنے میں کامیاب ہو گئے تو جب انشاءاللہ پیارے آقا سے قبر میں ملاقات ہوگی، جلوہ دکھایا جائے گا، تو یہ تو کہہ سکوں گا نا کہ حضور اپنے حصے کا چراغ جلا کے آیا ہوں، حضور میں نے اپنے حصے کا کام کیا ہے۔ ٹھیک ہے زمانے میں بہت سارے لوگ غلط کرتے تھے، مگر یا رسول اللہ میں آپ کی تعلیمات پر عمل کر کے آیا ہوں، تو انشاءاللہ منہ دکھانے جیسا بھی ہوگا، نبی پاک کی رضا بھی حاصل ہوگی، تو کم از کم یہ رسپانسبلٹی ہمیں لینی چاہیے۔ اور دوسری بات جو میں کر رہا تھا کہ رحمت للعالمین کے امتی ہیں تو ہمارے اندر رحم دلی ہونی چاہیے، مسلمانوں کے لیے اچھا جذبہ ہونا چاہیے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہیں، اب جب بھی ان کی ہسٹری پڑھتے ہیں نا، ان کی ہسٹری میں جلال نظر آتا ہے، مگر آپ کس قدر رحم دل بھی تھے کہ ایک بار آپ کے بکریوں کے ریوڑ سے کوئی بکری بھاگ گئی، آپ دوڑتے دوڑتے اس کے پیچھے جا رہے ہیں، وہ بکری خاردار جھاڑیوں میں چلی گئی، لہو لہان ہو گئی۔ حضرت موسیٰ جب اسے لے کر آتے ہیں، آپ کے قدموں پر بھی زخم لگ جاتے ہیں، آپ اس بکری کو کاندھے پر اٹھا کر کہتے ہیں، اس کی جسم سے بٹی جھاڑتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے بکری، مجھ پر نہیں تو اپنے اوپر ہی خیال کیا ہوتا، یہ تم نے اپنے ساتھ کیا کیا۔ اور آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، اللہ کے نبی ہیں، کلیم اللہ ہیں، مگر بکری سے ایسا پیار ہے۔ مگر آج ہماری گاڑی سے بعض اوقات کسی کو ٹھوکر لگ جائے، لوگ روڈ پر تڑپ رہے ہوتے ہیں، مگر لوگوں کے دلوں میں، جن کے دل میں رحم نہیں ہوتا، ان کو رحم نہیں آتا۔ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمارا مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے، نبی پاک کی جو تعلیم ہے وہ ہمیں رحم دلی سکھاتی ہے۔ حضرت علی خواص رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کے گھر میں چونٹیاں نظر نہیں آتی تھی، تو کسی نے کہا حضور آپ کے گھر میں چونٹیاں کیوں نہیں ہیں؟ اللہ اکبر، کہتے ہیں مجھے پتا ہے چونٹیاں جب باہر نکلتی ہے نا تو پیروں تلے رون دی جاتی ہے، چونٹیاں ہلاک ہو جاتی ہیں، میں صبح اٹھتے ہی جہاں میرے گھر میں چونٹیوں کا سوراخ ہے وہاں کچھ اناج رکھ کے آ جاتا ہوں تاکہ ان کو باہر نہ نکلنا پڑے، کیونکہ باہر نکلیں گی تو کسی کے قدموں تلے رون دی جائیں گی۔ اس قدر خیال ہے اللہ کی مخلوق کا، مگر آج ہمیں انسانوں کا خیال ہے کہ نہیں؟ اس بارے میں غور کریں۔ میرے آقا رحمت للعالمین ہے نا، انسانوں پر مہربان، جانوروں پر مہربان۔ آؤ میں جمادات پر مہربان بتاؤں، بے جان چیز وہ کیا ہے؟ وہ واقعہ آپ سب کو یاد ہوگا۔ اللہ مجھے اور آپ کو بار بار مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرمائے۔ ریاض الجنہ میں ایک ستون ہے نا، ایک پلر ہے جو یاد دلاتا ہے ایک عظیم واقعے کی، اور وہ واقعہ کیا تھا کہ نبی پاک ایک کھجور کے تنے سے ٹیک لگا کر بیان کیا کرتے تھے، اور وہ بیان کرتے کرتے ایک صحابیہ آ کر عرض کرتی ہیں حضور آپ تنے سے ٹیک لگاتے ہیں، میں نے آپ کے لیے ممبر بنایا ہے، حضور اس ممبر پر تشریف رکھیں۔ میرے آقا نے ممبر پر بیٹھ کر خطبہ دینا شروع کیا۔ صحابی کہتے ہیں مسجد نبوی میں جس طرح بچہ بلک بلک کر روتا ہے ایسے رونے کی آواز آئی، ہم سب حیران ہیں آواز کہاں سے آ رہی ہے، کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ رو کون رہا ہے، روتے ہوئے نظر کوئی نہیں آ رہا، مگر نبی پاک ممبر سے اترتے ہیں، اس ستون کو ہاتھ پھیرتے ہیں، ایک روایت کے مطابق سینے لگاتے ہیں، اور راوی کہتے ہیں پہلے جو چیخ چیخ کر کوئی رو رہا تھا اب جیسے روتے روتے بندہ واپس سسکیاں لیتا ہے، کہتے اب سسکیوں کی آواز آئی، اور آہستہ آہستہ وہ ستون چپ ہو گیا، اور پیارے آقا نے وہ تاریخی جملے ارشاد فرمائے جس کا مضمون ہے کہ اے ستون اگر تم کہو تو تمہیں یہاں کسی باغ میں لگا دوں، پھر سے زندہ کر دوں، تمہارے پودے بھی نکلے،
تمہارے پھل بھی نکلیں، یا کہو تو تمہیں جنت کے باغ میں لگا دوں۔ اور نبی پاک فرماتے ستون نے مجھے کہا یا رسول اللہ مجھے جنت کے باغ میں لگا دیں۔ نبی پاک نے مسجد نبوی میں ہی اس کی تدفین کر دی۔ آج بھی ریاض الجنہ میں آپ جائیں، آپ کو ایک ستون جو منبر رسول کے پاس ہے اسطوانۃ الحنانہ نظر آئے گا۔ واٹ از دا میننگ آف حنانہ؟ حنانہ کے معنی ہے رونے والا ستون۔ اللہ اکبر! گویا دنیا آج بھی مانتی ہے کہ یہ ستون رویا تھا اور نبی پاک نے اسے سینے لگایا تھا۔ پتھر کی بات کرے، اللہ مجھے اور آپ کو جبل احد کی بار بار حاضری عطا فرمائے۔ اس پہاڑ کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا جس کا مضمون ہے احد مجھ سے محبت کرتا ہے، میں احد سے محبت کرتا ہوں اور یہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا۔ ذرا ان دو واقعات کو یاد رکھیے گا، ستون روتا ہے، آقا سینے لگاتے ہیں اور جنت میں لگا دیتے ہیں، اور پہاڑ محبت کرتا ہے تو آقا فرماتے میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں اور یہ جنت میں میرے ساتھ جائے گا۔ علماء نے بڑی پیاری ڈیبیٹ کی ہے، ارے ستون تو بے جان ہے، پتھر اور پہاڑ تو بے جان ہے، وہ محبت کرے تو آقا سینے لگائیں، اگر امتی دل سے محبت کرے تو کیوں نہ کرم نوازی ہوگی، کیوں نہ جنت میں لے جائیں گے۔ تو سچی غلامی اختیار کرنی ہے، سچا عشق رسول اپنے دل میں لے آئیے، انشاءاللہ دنیا میں بھی خیر ہے اور آخرت میں بھی خیر ہے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جو آج میں عرض کرنے آیا ہوں کہ جہاں ہم نے رسپانسبلٹی محسوس کرنی ہے بینگ امتی آف رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام، اس کے ساتھ ساتھ اپنے دل میں رحم دلی کو بھی پیدا کرنا ہے۔ اب یہاں بعض اوقات تو گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے تو بیوی کو تانے دیے جاتے ہیں، گھر میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں کہ بیٹی کیوں پیدا ہو گئی ہے۔ اللہ اکبر! کیا بیٹی عورت کے حق میں ہے پیدا کرنا؟ اگر ایسا ہو بھی گیا تو اللہ کی دین ہے، اور پھر اس پر اتنا پریشر نہ لیا کریں کہ بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں تو ان کی شادی کا کیا ہوگا۔ ارے جس رب نے بیٹی دی ہے وہی انتظام فرمانے والا ہے، اور سبحان اللہ بیٹیوں کی فضیلت کیسی ہے۔ نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے کہ بیٹیوں کو برا نہ کہو، بے شک میں بھی بیٹیوں والا ہوں۔ ذرا سوچے نا کتنا پیارا جملہ ہے کہ میں بھی بیٹیوں والا ہوں۔ بلکہ حدیث پاک میں میرے آقا نے فرمایا جس کی 3 بیٹیاں ہوں ان بیٹیوں کی اچھی پرورش کرے، حدیث پاک کا مضمون ہے، تو اس اللہ کی رحمت سے اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں حضور اگر کسی کی 2 بیٹیاں ہوں، آقا فرماتے 2 بیٹیاں ہوں پھر بھی جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر! صحابی رسول کتنے کمال کے تھے، ہم جیسوں کے لیے بھی سوال کر لیا، ہو سکتا ہے ابھی بھی کوئی سوچ رہا ہو جس کی ایک ہی بیٹی ہو۔ جب یہ میں حدیث پڑھ رہا تھا، میں بھی جب یہاں تک پہنچا میں نے کہا میری تو ایک ہی بیٹی ہے۔ اللہ اکبر! صحابی کہتے ہیں کسی کی ایک بیٹی ہو، میرے آقا فرماتے ایک بھی بیٹی ہو تو جنت واجب ہو جاتی ہے۔ ارے بیٹیاں تو جنت میں جانے کا ٹکٹ ہے، اور بیٹیاں پیدا ہونے پہ گھر پہ لڑائیاں ہو رہی ہیں، کہاں گئی وہ رحم دلی؟ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میرے آقا کا اپنی بیٹی کے ساتھ کیا سلوک تھا۔ بی بی فاطمہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی پاک کے دربار میں آتی، میرے آقا کھڑے ہو کے ان کا استقبال کرتے، اپنی جگہ بٹھاتے، اور جب نبی پاک بی بی فاطمہ کے پاس جاتے، بی بی فاطمہ کھڑی ہو کر نبی پاک کا ہاتھ بھی چومتی اور اپنی جگہ بٹھاتی۔ پریکٹیکل کر کے میرے نبی نے بتایا کہ بیٹیوں کے ساتھ سلوک کیسے رکھنا ہے، رحم دلی کیسے رکھنی ہے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، بیٹیوں پر ایثار کرنا، بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ اللہ کو بڑا پسند ہے۔ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے میرے پاس ایک مسکین عورت آئی، اس کی 2 بیٹیاں تھیں، کہتے میں نے اس کو 3 کھجوریں دی، اس نے دونوں بیٹیوں کو ایک ایک کھجور دی، اور پھر جس کھجور کو وہ خود کھانا چاہتی تھی اس عورت نے اس کھجور کو بھی 2 کر کے اپنی بیٹیوں کو ہی کھلا دیا۔ ماں ہوتی ہے نا، بھوکھی وہ بھی تھی مگر دونوں بیٹیوں کو 1.5 کھجور کھلا دی۔ کہتی مجھے بڑا تعجب ہوا، نبی پاک سے عرض کیا کہ حضور ایک مسکین عورت آئی تھی، 3 کھجوریں دی، خود نہیں کھایا اس نے، اپنی بیٹیوں کو ہی کھلا دیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ پاک نے اس عمل کی وجہ سے اس عورت کے لیے جنت واجب کر دی ہے۔ یہ ہے میرے رب کی شان، کتنا چھوٹا سا عمل ہے، رحم تھا نا، پیار تھا، اور بیٹی کے ساتھ اچھا سلوک، یہ اللہ کو بڑا پسند ہے۔ اور رحم دلی کی بات جہاں تک کرنی ہے، اگر ہمارے دلوں میں رحم نہیں ہے تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ سنیے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ پاک بھی اس پر رحم نہیں فرماتا۔ یعنی رحمت نہیں نکالی جاتی مگر بدبخت کے دل سے۔ جس کے دل میں رحمت نہیں ہے نا، سمجھ لو دل بھی بدبخت ہو گیا۔
ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گورنر کسی کو بنایا، آرڈر دیا، وہ گورنر بن گیا، ساتھ ہی کھڑا تھا تو ایک بچہ دوڑتا ہوا آیا، حضرت عمر فاروق نے اٹھا کر اسے چوما، تو وہ گورنر کہتا ہے آپ بچوں کو چومتے ہیں؟ میں تو بچوں کو نہیں چومتا۔ تو حضرت عمر نے فرمایا اس کی گورنری کینسل کرو، جو بچوں سے پیار نہیں کرتا وہ رعایا سے کیا پیار کرے گا؟ تو اللہ کو یہ پسند ہے کہ بچوں کے ساتھ اچھا سلوک ہو، اپنی فیملی کے ساتھ اچھا سلوک ہو، اور بالخصوص غریب لوگوں کے ساتھ اور ملازمین کے ساتھ اچھا سلوک ہونا چاہیے۔ رحم دلی سب کے لیے ہونی چاہیے۔ خوش نصیب ہیں جن کے دلوں میں رحم ہے، اور جن کے دل میں رحم نہیں وہ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے رقیق القلب اور مجھے رحم دل بنا دے۔ اب آخر میں جو جانوروں کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، کچھ لوگوں کو جانور پالنے کا تو بڑا شوق ہوتا ہے مگر ان کا خیال نہیں رکھتے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، نبی پاک نے جہنم میں ایک عورت کو دیکھا کہ عورت لٹکی ہوئی ہے اور ایک بلی اس کے چہرے اور سینے کو نوچ رہی ہے، تو بتایا گیا کہ حضور اس عورت نے اس بلی کو بند کر کے بھوکا رکھ کے تکلیف دی تھی، اب اسی جانور کے ذریعے اس کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو جانوروں کے ساتھ بھی برا سلوک، اگر آپ کو جانور پالنا ہے تو پہلے تو اس کی شرعی رہنمائی لیں اور اس کے بعد اس کا خیال رکھیں۔ اگر آپ کی وجہ سے آپ کے جانوروں کو تکلیف پہنچ رہی ہے تو ایسا نہیں اس کا حساب نہیں ہوگا، جانوروں کے ساتھ زیادتی کا بھی حساب ہوگا۔ اور سبحان اللہ، آپ ذرا بتائیے، یہ پڑھے لکھے اور ٹریولر بیٹھے ہیں، جب انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں تو لوگ آ کے ہمیں کہتے ہیں یار فلاں ملک میں کیا رائٹس ہیں، ادھر جانوروں کے بھی رائٹس ہیں، ادھر تو پودوں کے بھی رائٹس ہیں، ادھر انسانوں کے بھی رائٹس ہیں، کمال قانون ہے۔ مجھے بتاؤ، لگتا ہے پھر آپ نے اسلام پڑھا نہیں ہے۔ میں تو آپ کو نبی پاک کی ادائیں، ان کی حدیثیں بتا رہا ہوں کہ اگر آج میں اور آپ اسلام کو پراپرلی امپلیمنٹ کر دیں تو ہمارے معاشرے سے زیادہ اچھا معاشرہ اور حقوق جتنے اسلام نے بیان کیے کسی اور میں نہیں ہیں۔ کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں نے تعلیمات تو اسلام کی لے لی ہیں اور ہم مسلمان ہو کر اپنے نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے دور ہیں، تو کیوں نہ آج 1500 سالہ میلاد کے موقع پر ہم بھی اپنے دل میں یہ رحم دلی پیدا کریں اور سب کے لیے بہتر ہو جائیں۔ اور اب آخر میں میں کچھ آپ کو ٹپس دے دیتا ہوں، اور جو وظائف علماء نے بتائے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میرا دل بھی نرم ہو جائے، میرے اندر بھی غصہ کم ہو جائے، میرے اندر بدلے کی آگ کم ہو جائے۔ ابھی پچھلے دنوں سینٹرل جیل کے اندر میرا قیدیوں میں بیان تھا، میں نے وہاں جا کر بھی یہی بات کی کہ 90% اگر آپ قیدی بھائی جو بیٹھے ہیں غور کریں آپ یہاں پہنچے کیسے، تو سب سے بڑی وجہ یہ نکلے گی کہ آپ نے اپنے غصے پر قابو نہیں پایا ہوگا، چھوٹی سی بات کو بڑا کر دیا، چھوٹے سے جھگڑے کو بڑا بنایا، کسی کو قبر میں بھیجا اور کوئی جیل میں آ گیا، کسی کا سر پھوڑ دیا اور آپ میں سے کوئی جیل میں آ گیا، اور آج بھی آپ انتقام کی آگ میں جل رہے ہوں گے۔ قیدی آج بھی ایسے تھے جو مجھے پتا ہے، میں نے پوچھ کر کہا بھی کہ آج بھی آپ یہ پلاننگ کر رہے ہوگے کہ بس اب قید سے باہر نکل کے فلاں کو نہیں چھوڑنا جس نے کیس کیا تھا، اب فلاں کو نہیں چھوڑنا جس نے یہ کیا تھا۔ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور میری بہنیں جو مجھے پردے پہ سن رہی ہیں، اگر آپ میں سے بھی کوئی کسی انتقام کی آگ میں جل رہا ہے، یا یہ پلاننگ ہے کہ میں نے فلاں کو نہیں چھوڑنا ہے، موقع ملنے کی دیر ہے، میں نے بدلہ لینا ہے، تو پھر یہ رحم دلی تو نہ ہوئی۔ میرے آقا تو جان کے پیاسوں کو بھی بخش دیا کرتے۔ اچھا اشعار سب کو یاد ہوں گے، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دی۔ کبھی ہم نے گالیاں سن کر دعائیں دی؟ ارے بھائی کوئی گالی تو دے، پھر میں بتاتا ہوں میں کون ہوں، میں تو چھوڑوں گا نہیں اس کو۔ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائی، اسلام اگر نبی پاک کے امتی ہیں تو کوئی تو اپنے اندر معافی، درگزر اور یہ ریونج کی عادت کو ختم کیجئے نا۔ تو آئیے آج میں آپ کو آخر کے بیان کے آخر میں کچھ جو ہے آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کیسے اپنے دل میں رحم دلی کو پیدا کرنا ہے۔ تو اب رحم دلی کیسے ہے کہ علماء فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کا جو نام ہے نا رحمان اور رحیم، یہ وہ نام ہے کہ اس کی کثرت کریں، اس کی برکت سے آپ کے دل میں رحم کے جذبات بڑھ جائیں گے۔ ناموں کا اثر ہوتا ہے، یا رحمان ہو یا رحیم ہو یا رحمان ہو یا پڑھتے رہتے ہیں۔ کئی لوگ ملتے کہتے ہیں یار آپ بات صحیح کر رہے ہیں، میرے بیان میں بھی کئی ایسے آتے ہیں کہتے ہیں یار آپ کی باتیں ساری ٹھیک ہے مگر ہوتا نہیں ہم سے۔
सुना सब सुनते वक्त तो सब जहन बन जाता है कि नहीं यार अब नहीं करूंगा, लेकिन जब मिजाज के खिलाफ कोई बात हो जाए ना, ड्राइवर ने कुछ गड़बड़ कर दी, लेट आया, फला काम के लिए भेजा टाइम पे नहीं आया, खान साहब ने खाना ठीक नहीं बनाया, बीवी ने जो काम कहा था वो नहीं किया, उस वक्त दिमाग को पता नहीं क्या हो जाता है, उस वक्त समझ ही नहीं आता। दो अलग चीजें हैं। माशाल्लाह मैं जानता हूं, मैं आप में से कईयों के चेहरों को देखा हुआ है कि आपने बयान मेरा कई बार और भी उलमा से बातें सुनी हुई होंगी, ये नई बातें नहीं है, कुरान और हदीस बार बार सुनते हैं। बट कमाल ये है कि ये जो दिमाग में मीठी मीठी बातें आ रही है ना, ये जबान से भी मीठे अंदाज से उतरती हैं या फिर जहर निकलता है, फिर कांटे और शोले निकलते हैं। एक्चुअल रिक्वायर्ड ये है, बातें तो हर किसी से करवा लो कि यार बड़ी अच्छी बात है कि अखलाक अच्छे होने चाहिए, लेकिन मिजाज के खिलाफ बात हुई, अब आपका रिएक्शन क्या है? सबसे सब्र पे बयान करवा लो कि तकलीफ आए तो सब्र करना है, बहुत अच्छी बात है। तकलीफ आई तो फिर क्या हुआ? अब असल मौका तो जब आया ना कि अब सब्र है कि नहीं, अब पेशेंस है कि नहीं, कि अब शिकवे शिकायत वावेला। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मजा इस बात पर है कि जब ये काम वक्त आए तो मैं रिएक्ट ऐसे करूं जैसा मेरा रब चाहता है, जैसे मेरे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। तो वजीफा क्या है? या रहमानो या रहीमो पढ़ते रहा करें, चलते फिरते आप देखेंगे आपके अंदर नरमी आना शुरू हो जाएगी, आपके अंदर शफकत आना शुरू हो जाएगी, रहम दिली बढ़ना शुरू हो जाएगी। इसी तरह उलमा फरमाते दुरूद पाक की कसरत ऐसी है कि जो जितने दुरूद पढ़ता जाएगा इंशाअल्लाह और बहुत सारी बरकतों के साथ साथ उसके दिल में नरमी, रहमत और शफकत आ रही और जबान मीठी हो जाएगी। मुझे कई लोग कहते हैं कभी कभी कि हजरत ये बताएं कि हम बात करते हैं ना, बयान करते हैं, बाज़ औक़ात हर बंदा मुबल्लिग तो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको स्पीच करनी पड़ती है, अपने बच्चों को बिठा के समझाना पड़ता है, अपने ऑफिस में लोगों को ट्रेन करना पड़ता है। तो लोग ये कहते हैं यार हमारी बात दिल में नहीं उतरती, हमारी बात का वो इम्पैक्ट नहीं आता, जबान में तासीर कैसे मिले। अब मैं आपको टिप देने जा रहा हूं, इफ यू नीड कि आपकी बातें लोग समझें, उनके दिलों में उतरे, तो इसका बड़ा जबरदस्त फार्मूला है। फार्मूला यह है कि आप बात किससे करते हैं? जबान से करते हैं ना, हैं? अगर यही जबान कसरत से अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र करने वाली हो ना, अल्लाह आपकी जबान में मिठास भी डाल देगा, आपकी बातों में बरकत भी आ जाएगी, आपकी बातें समझ आने लग जाए, आप खुद भी हैरान हो जाएंगे। यकीन माने आप हैरान हो जाएंगे कि यार पहले तो इस तरह असर नहीं करती थी बात, अब थोड़ी सी बातें असर करने लग गई हैं। वाय? क्योंकि आपने उसी जबान को, जिस जबान से आप लोगों को समझा। मैं टीचर्स के लिए भी टिप दे रहा हूं, ये माओं के लिए भी मेरी टिप है, जो अपने बच्चों को समझाना चाहती हैं, जो स्पीक करना चाहते हैं, जो कोर्सेज करवाते हैं, वॉट एवर यू वॉन्ट टू लर्न, जो कुछ सिखाना है, वॉट एवर यू वॉन्ट टू टीच, आप जिस जबान से सिखा रहे हो ना, उस जबान को अल्लाह रसूल के जिक्र से तर कर दें, अल्लाह का नाम लेते रहें, दुरूद पाक पढ़ते रहें, फिर देखें इंशाअल्लाह आपकी जबान की मिठास लेवल ही और हो जाएगा। और सवाब कितना है अल्लाह के जिक्र का सवाब, जरा मिलकर कहिए सुभान अल्लाह, अब कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अब कहिए अल्लाहु अकबर। मेरा ख्याल है शायद 10 सेकंड लगे होंगे, और 10 सेकंड में हमने क्या कमा लिया। मेरे नबी अलैहिस्सलाम के सच्चे वादे हैं कि जो एक बार सुभान अल्लाह कहे उसके लिए जन्नत में दरख्त लग जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह कहे जन्नत में दरख्त, अल्लाहु अकबर कहे जन्नत में दरख्त। बाज़ औक़ात कुछ लोग मिलते हैं, हजरत कोई स्पेशल सा जिक्र बता दे, स्पेशल सा वजीफा बता दे। एक तो हर बंदे को स्पेशल सा जरूर लगाना होता है, दुआ भी स्पेशल वाली चाहिए होती है। भाई दुआ होती है, स्पेशल कौन सी होती है? हजरत जरा वो स्पेशल वाली दुआ करना। चलो भाई ठीक है, आज मैं आपको स्पेशल वजीफा बता देता हूँ, ठीक है ना? जो सारे मांगते रहते हैं ना, मेरी इस्लामी बहनें भी सुन रही, मैं नहीं बता रहा, मैं आपको आपके नबी अलैहिस्सलाम की ज़बानी बताने जा रहा हूँ। नबी पाक ने पता क्या फरमाया? अफदलुज ज़िक्र, सबसे अफजल जिक्र कौन सा है? ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सबसे अफजल जिक्र है। अच्छा, मैं चूंकि बयाना बैंड हो रहा है, इंशाल्लाह कुछ मिनटों में किबला अल्लामा बशीर फारूक साहब तशरीफ लाएंगे, दुआ फरमाएंगे, तो बस मैं इसीलिए 2-4 मिनट मजीद आपके ले रहा हूँ। मुझे एक बात बताइए, आप में से कौन कौन है जो ये चाहता है कि मरते वक्त कलमा नसीब हो जाए? जरा हाथ उठाइए। माशाल्लाह, हर मुसलमान चाहेगा, और आपको वो हदीस याद है, होनी चाहिए कि जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह होगा, दखलल जन्ना, वो जन्नत में दाखिल होगा। ठीक है ना? अब मैं आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक दे रहा हूं कि चाहते सब हैं कि मरते वक्त कलमा नसीब हो,
آج پورے دن میں کتنی بار کلمہ پڑھا ہے؟ اپنے آپ سے پوچھ لیں. اچھا پورے ہفتے میں کتنی بار پڑھا ہے؟ اس پورے مہینے میں کتنی بار کلمہ پڑھا؟ آپ غور کریں، زندگی میں پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور مرتے وقت کلمہ سب کو چاہیے. ارے بابا اگر آپ کو مرتے وقت کلمہ چاہیے تو زندگی میں عادت تو ڈالو نا. اگر زبان عادی ہوگی تو مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا نا. تو کم از کم روزانہ 100 بار تو کلمہ پڑھ لے. اور علماء فرماتے ہیں جو کلمہ پاک کی زندگی میں کثرت کرتا ہے اس کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا، یہ پڑھتے رہا کریں انشاءاللہ. ایک تو برکت تو ملنی ہے، ایمان کی سلامتی بھی ملے گی، اور اللہ نے چاہا مرتے وقت کلمہ بھی نصیب ہو جائے گا. اسی طرح علماء کہتے ہیں قبرستان کا فریکوینٹ وزٹ جو ہے نا وہ آپ کے دل کو نرم کر دے گا. وہ رحم وہ تکبر نہیں کرنے دے گا. بندہ جب دیکھے گا آنا ادھر ہی ہے، اتنا کرو فر، اتنا جاہو جلال، اتنا جناب میرے اللے تللے، میں کسی کو کہتے نا سامنے آنے نہیں دیتا، بسل کے رکھ دیتا ہوں، لیکن جانا پھر بھی تو اس کی قبر میں ہے. تو اگر قبرستان کا وزٹ فریکوینٹی ہو اور غور کرے بندہ کہ آخری منزل یہ ہے تو دل نرم ہو جاتا ہے، پھر سختی کا جی نہیں چاہتا. لیکن قبرستان بھی لیسن لینے جائے. آج کل تو دفنانے جاتے اور موبائل پہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، قبرستان میں بھی ریٹ پوچھے جا رہے ہوتے ہیں کہ ڈالر کا کیا ریٹ رہا اور اسٹاک ایکسچینج کے پوائنٹس کیا رہے. تو یہ نہیں، قبرستان جا رہے ہیں تو عبرت حاصل کرنے کے لیے. آپ کو پتہ ہے پچھلے زمانے میں جب کسی کا جنازہ ہوتا تھا تو لوگوں کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا مشکل ہو جاتا تھا کہ میت اس کا رشتہ دار کون ہے مرنے والے کا. اچھا آج اگر میں آپ کو کہوں کہ ذرا جنازہ جا رہا ہے بتائیں کون رشتہ دار ہے، تو آپ کہیں گے یار ایک بندہ ہوگا جسے سب مل رہے ہوں گے، تھوڑا اس کا سیڈ سا منہ ہوگا، ہو سکتا ہے ایک دو آنسو بہ رہے ہوں، یہ اس کا بیٹا ہوگا یا اس کا بھائی ہوگا. ویری ایزی ٹو فائنڈ. پہلے کے زمانے میں بہت مشکل تھا. کیوں؟ سارے ہی روتے تھے. اس لیے نہیں کہ میت سے پیار ہوتا تھا، جب جب جنازے میں جاتے تھے سب کو اپنی آخرت یاد آتی تھی. اتنا لیسن لیتے تھے. کیا ہمارے اندر ہے؟ تو قبرستان کا وزٹ جو ہے نا وہ انشاءاللہ آپ کے دل کو نرم کر دے گا. اچھا ایک اور کمال کا جو انداز ہے کہ یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھنا، غریبوں کی مدد کرنا، بے سہاروں کا سہارا بننا بھی دل میں رحم دلی پیدا کرتا ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں رحم پیدا ہو تو یہ عمل کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ رحم دل ہو جائیں گے. اور آپ نے حدیث یاد رکھنی ہے کہ جنت میں بغیر رحم دل، یعنی جس کے دل میں رحم نہیں ہوگا وہ داخل نہیں ہوگا. اگر ہمیں جنت میں جانا ہے تو رحم دل بننا ہے، اور صرف اپنے دوستوں یاروں کے لیے نہیں، تمام انسانوں کے لیے، جانوروں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے رحم دل بن جائیں، کیونکہ رحمت للعالمین کے امتی ہیں. رب کریم سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم ہمیں رحم دلی نصیب فرمائے. اور یہ ایسی پیاری باتیں ہمیں دعوت اسلامی کے پیارے پیارے ماحول میں سکھائی جاتی ہیں. آپ دعوت اسلامی کے اگر اس طرح کے مزید بیانات سننا چاہتے ہیں، ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، اس کو فالو کریں، مدنی چینل دیکھیں. فیضان مدینہ زیادہ دور نہیں ہے، اور اب تو 11ویں شریف کی برکت سے ٹیوزڈے سے ڈیلی مدنی مذاکرے شروع ہوں گے 9 to 11. تو 2 گھنٹے کے لیے کبھی بھی فیضان مدینہ آ کر آپ دیکھیں کہ وہاں ماشاءاللہ کس طرح علم دین سکھایا جاتا ہے. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت کی برکتیں عطا فرمائے. آخر میں عرفان بھائی کو پھر شکریہ ادا کروں گا، مبارکباد پیش کروں گا کہ جس محبت اور جس پیار کے ساتھ انہوں نے یہ محفل سجائی اور ہر سال سجاتے ہیں، اللہ کریم ان کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. انشاءاللہ فضیل بھائی انشاءاللہ منقبت بھی سنائیں گے. ہمیں کچھ انتظار کرنے کا کہا گیا ہے. اللہ صاحب تشریف لا رہے ہیں تو انشاءاللہ منقبت